हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल याहू बाबा पे। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि HTML मार्क्यू टैग क्या है। मार्क्यू टैग जो होता है, आपने मार्क्यू टैग एक एनिमेटेड टैग है। ये कैसे एनिमेशन करते हैं मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। आपने कई बार देखा होगा, न्यूज़ चैनल होते हैं और न्यूज़ चैनल के नीचे एक टिकर चल रहा होता है जिसे न्यूज़ टिकर कहते हैं। उस तरह का टिकर अगर आप वेब पेज पे दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए मार्क्यू टैग आता है। और मार्क्यू टैग के बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि HTML5 में से हटा दिया गया है। ठीक है, HTML4 तक तो ये था। हो सकता है आपके पास कोई पुरानी वेबसाइट आए और उस पर लगा हो। ये एक्चुअली ऐसा नहीं है कि इसने वर्किंग बंद कर दी है, मगर ये HTML5 में बंद हो गया है और आगे फ्यूचर में ये नहीं चलेगा। ठीक है, तो इसे देखते हैं कि इसे करते कैसे हैं। यहाँ पर हमने Notepad++ में अपने न्यू डॉक्यूमेंट बना लिया है और यहाँ टाइटल में आके हम कुछ टाइटल दे देते हैं, जैसे मैंने दे दिया मार्क्यू। और इसको लिखने के लिए मार्क्यू टैग को लिखने के लिए हमारे पास टैग जो आता है उसका नाम ही मार्क्यू टैग है, कोई इसमें शॉर्टकट नहीं है। इसके अंदर जाके मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे मैंने लिख दिया हेलो वर्ल्ड। इसको मैंने सेव किया और यहाँ सेव कर दिया इसे मार्क्यू .html नाम से। और इसको मैं लॉन्च करता हूँ अपने क्रोम में। ये देखिए, यहाँ ये एनिमेटेड एक लाइन जो टिक्का टाइप की जा रही है, ये यहाँ से आएगी और यहाँ पर क्रॉस हो जाएगी और फिर दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए, दोबारा से स्टार्ट होगी। तो इसको कहते हैं मार्क्यू टैग। मार्क्यू टैग में हमारे पास ये जो एनिमेशन है वो 3 टाइप की होती हैं। उसके लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी आती है जिसका नाम है बिहेवियर। बिहेवियर में यू नहीं आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर हमारे पास 3 टाइप की जो एनिमेशन है, एक है स्क्रॉल। बाय डिफ़ॉल्ट जो होती है वो स्क्रॉल ही होती है, अगर आप दो ना दो स्क्रॉल ही चलेगी। एक होती है स्लाइड, जैसे ही आप ये देंगे तो रिफ़्रेश करेंगे, एनिमेशन सिर्फ एक ही बार चलेगी, उसके बाद ये बंद हो जाएगी। यहाँ पर देखते हैं, ये स्लाइड आ रही है और ये यहाँ पर ये देखिए, ये स्लाइड यहाँ पे आके रुक चुकी है। ये सिर्फ एक ही बार चलती है। और एक हमारे पास दूसरा इसमें बिहेवियर होता है, उसका नाम है अल्टरनेट। सेव किया, पेज को रिफ़्रेश किया, देखिए ये वहाँ से नहीं आया, ये यहीं से स्टार्ट हुआ था और ये यहाँ पर आएगा, यहाँ से टच होएगा और वापस इधर आ जाएगा राइट साइड में, फिर यहाँ से टच होके लेफ़्ट साइड में। ये ऐसे ही होता रहेगा। ये देखिए, टच होके राइट साइड में जा रहा है, अब ये वहाँ से टच होके वापस इधर आ जाएगा और ये ऐसे करता ही रहेगा। इसमें कोई लिमिट नहीं है, जब तक आपका पेज ओपन रहेगा तब तक ये एनिमेशन ऐसे ही चलती रहेगी। ये देखिए, ठीक है। और लास्ट में जो इसमें थर्ड प्रॉपर्टी है उसका नाम है स्क्रॉल। स्क्रॉल बाय डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू होती है वो स्क्रॉल होती है, अगर आप दो ना दो एक ही बात है। स्क्रॉल बिल्कुल वैसे ही काम करती है, आएगी और टिकर की तरह चलती रहेगी, न्यूज़ टिकर की तरह। ठीक है, अब इसमें यहाँ पर हमारे पास भी मार्क्यू में एक और प्रॉपर्टी होती है स्पीड बढ़ाने के लिए, उसका नाम है स्क्रॉल अमाउंट। और जैसे मैंने यहाँ पर कुछ भी दे दिया, जैसे 10 दे दिया और इसको रिफ़्रेश किया, ये देखिए स्पीड काफ़ी फास्ट आ रहा है ये। अगर मैं इसको जाके यहाँ पर 30 दे दूँ, सेव की फाइल, रिफ़्रेश, तो देखिए और फास्ट आने लग गया है। तो अभी तो मैं इसको 10 ही दे देता हूँ
اور یہاں پر اسکرول اماؤنٹ میں جس اسکرول اماؤنٹ کو جتنا کم کرو گے اتنی اسپیڈ سلو ہو جائے گی. اب یہاں پر بات آتی ہے، اس میں ایک ڈائریکشن ہوتی ہے. اینیمیشن خالی رائٹ سے لیفٹ ہی میں نہیں جاتی، لیفٹ سے رائٹ میں بھی جا سکتی ہے، اور اپ بھی جا سکتی ہے، اور ڈاؤن بھی جا سکتی ہے. تو اس کے لیے ہمارے پاس پراپرٹی ہے ڈائریکشن. اب میں نے جیسے یہاں لکھ دیا رائٹ، سیو کیا، پیج کو ریفریش کیا. اب یہ دیکھیے جو اینیمیشن ہے وہ لیفٹ سے سٹارٹ ہوئی ہے، رائٹ سائڈ میں جائے گی. بائی ڈیفالٹ جو ہوتی ہے وہ لیفٹ ہوتی ہے، دو نہ دو وہ لیفٹ میں ہی جاتا ہے، مگر ابھی ہم نے رائٹ دیا تو یہ رائٹ میں جا رہی ہے اینیمیشن. اب ہم یہاں پر دیتے ہیں اپ. میں نے پیج کو ریفریش کیا اور یہ دیکھیے اینیمیشن جو ہے اب جانے لگی. اسپیڈ کافی زیادہ ہے. اس کو کم کرتے ہیں، اس کو خالی 2 کر دیتے ہیں. یہ دیکھیے اب آپ دیکھ پا رہے ہوں گے. اگر میں اس کو ڈاؤن کروں گا تو یہ اینیمیشن جو ہے ڈاؤن سائڈ میں جائے گی. تو آپ نے دیکھا ہے اس میں ڈائریکشن کیسے ورک کرتی ہے. اب یہاں پر ایک پراپرٹی ہوتی ہے ڈیلے. ڈیلے کیا کام کرتی ہے؟ اسکرول ڈیلے کی اینیمیشن کتنے ٹائم بعد، کتنے ملی سیکنڈز بعد سٹارٹ ہو یا سیکنڈ بعد. اسکرول اماؤنٹ، اسکرول ڈیلے سچ. اب میں نے جیسے اس میں لکھ دیا 4، اور یہاں سے میں اینیمیشن جو ہے اس کو رائٹ ہی کر دیتا ہوں. ابھی میں نے سیو کیا، اور 1 سیکنڈ میں اسکرول کی جو اماؤنٹ ہے اس کو بھی بڑھا دوں، اور اس کو بھی. یہاں پر میرے کو لگ رہا ہے یہ کام نہیں کر رہی ہے، کیونکہ اسکرول اماؤنٹ کا جو اسکرول ڈیلے کا جو میننگ ہے وہ یہی ہے کہ اتنے سیکنڈ تک وہ رکے گی بیچ میں اور پھر چلے گی. تو اس میں یہ ورک نہیں کر رہی ہے. میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کیونکہ HTML5 میں یہ بند ہو چکی ہے، اور ہو سکتا ہے کوئی براؤزر اسے سپورٹ بھی نہ کر رہا ہو. تو یہاں پر اب ہم کرتے ہیں، ہمارے پاس جو آپشن ہے وہ ہے لوپ. لوپ کیا کام کرتا ہے کہ آپ کو جو یہ پرٹیکولر اینیمیشن ہے جیسے اسکرول کتنی بار رن کرنا ہے. جیسے میں نے اس میں لکھ دیا 2، تو یہ اینیمیشن اب 2 بار ہی چلے گی، 2 بار، اور اس کے بعد یہ بند ہو جائے گی. یہ دیکھیے یہ فرسٹ بار چلی ہے، اور یہ سیکنڈ بار چلی. یہ لاسٹ ٹائم ہے کیونکہ ہم نے لوپ میں 2 ہی دیا ہے. آپ جتنا مرضی دے سکتے ہیں، 2 4 10. یہ دیکھیے اس کے بعد یہ اینیمیشن اب رن نہیں ہو رہی ہے. تو اب ہم اس میں اور بھی پراپرٹیز ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس یہ پراپرٹی ہے یہاں پر بی جی کلر. بی جی کلر کیا کام کرتا ہے؟ بی جی کلر کا مطلب ہوتا ہے بیک گراؤنڈ کلر. اب جیسے میں نے یہاں پر دے دیا پنک. یہ دیکھیے جو مارکیو ہے اس کے بیک گراؤنڈ میں یہاں پر کلر آ چکا ہے پنک. آپ کوئی بھی کلر دے سکتے ہیں، ہیکساڈیسیمل کوڈ میں بھی دے سکتے ہیں، جیسے کہ ہم نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا آپ کو. اب ہمارے پاس یہاں پر ایک پراپرٹی ہے ویڈتھ. ویڈتھ کیا کام کرتی ہے؟ ابھی دیکھیے جیسے پوری اسکرین کور کر رہا ہے، ہم پوری اسکرین نہیں کور کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کا صرف 20% کور کرنا چاہتے ہیں. تو یہاں پر میں اس کا 20% لوں گا اور اس کو سیو کر کے ریفریش کرتا ہوں. تو یہ دیکھیے اسکرین کا 20% لیا، صرف مارکیو اتنی سائڈ میں ہی چل رہا ہے. ایسے ہی اس میں ایک پراپرٹی ہوتی ہے جس کا نام ہے ہائٹ. ہائٹ بھی بالکل وڈتھ کی طرح کام کرتی ہے. میں نے جیسے اس میں بھی دے دیا 20%. تو یہ دیکھیے یہ ایسے، مگر یہاں پہ اتنا کچھ خاص نہیں پتہ لگے گا. اگر میں اس کو اپ اور ڈاؤن کروں تو زیادہ پتہ لگے گا.
یہ دیکھیے، تو یہ تھا ہمارا مارکیو ٹیگ جو نیوز اسٹیکر کی طرح کام کرنے کے لیے کام آتا ہے اینیمیشن میں، مگر یہ میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کیونکہ اب یہ فیوچر میں نہیں چلنے والا، کیونکہ HTML5 میں اسے بند کر دیا گیا ہے۔ تو تھینکس ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر رہی ہے، ضرور لائک کیجیے۔